بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته توبة واستغفار شروع کرنے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو آسانی سے مل سکے گناہوں سے اگر باز آئیں تو کریں توبہ ابھی سب دور ہو جتنی بلائیں آسمانی ہیں سبحان اللہ قرآن مجید میں توبہ و استغفار کا بار بار تاکید فرمائی گئی ہے ایک مقام پر ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَن اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ صدق اللہ العظیم ترجمہ اور اپنے پروردگار سے معافی مانگو اور اس کی حضور میں توبہ کرو تاکہ ایک وقت مقررہ تک تمہیں فائدہ دے اچھا فائدہ اور زیادہ نیکی کرنے والے کو اس سے زیادہ نیکی کا بدلہ عطا فرمائے گا اگر تم منہ موڑو گے تو میں تم پر بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہمارے تمام گناہوں کو بخشش عطا فرمائے آمین یا رب العالمین